وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھیے، ہر عالم جسے دنیا عالم کہتی ہے وہ نائب رسول نہیں ہوتا، جسے دنیا جس کو بھی عالم کہتی ہے اس کے کچھ شرائط ہیں۔ ایک تو ہے کہ دنیا جسے عالم کہہ رہی ہے کہ مدارس وغیرہ سے پڑھ کے نکلے ہیں، ان کے پاس سرٹیفکیٹ ہے، بس وہ عالم ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ دنیا والے جسے کہہ رہے ہیں، یہ ایک الگ ہے۔ اور ایک عالم وہ ہے جسے قرآن نے عالم کہا ہے، اور وہ اس کی سب سے بڑی نشانی ہے کہ وہ سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا ہوگا، جو متقی ہوگا۔ تو جو متقی ہوگا وہ عالم ہے۔ تو وہ عالم جو باعمل عالم ہے، متقی ہے، وہ نائب رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ باقی جو اس طریقے کے دیکھ رہے ہیں، اور آپ جن لوگوں کا ذکر کر رہے ہیں کہ نماز وغیرہ چھوڑ رہے ہیں، یہ تو فاسق ہے۔ جو نماز ایک وقت کی بھی چھوڑ دے وہ تو فاسق ہے۔ تو اس لیے عالم کے لیے جس کو قرآن نے عالم کہا ہے وہ تو متقی ہے، جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں۔ واللہ اعلم بالصواب۔